रिवायत में लिखा है एक मरतबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, सुनना, एक मरतबा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने कुछ सहाबा के साथ जा रहे हैं, मदीने की किसी गली से गुजर रहे। बोलो मदीने की किसी गली से। हज़रत अबू बकर भी है, दाएं बाएं सहाबा किराम भी है। बस अचानक सामने एक छोटा सा कब्रिस्तान नजर आया या कुछ कब्र नजर आई, कब्रिस्तान नजर आया या कुछ कब्रें नजर आई। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वहां रुक गए और आंखों से मुसलसल आंसू, मुसलसल आंसू, मुसलसल आंसू। वो जो करीब में थे कहने लगे, अबू बकर तुम रोते क्यों? अरे अबू बकर तुम रोते क्यों? हमारे साथ सफर में चले और अभी तो बहुत आगे चलना, आप तो यहीं ठहर गए और रोना शुरू कर दिया। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, उन कब्रों को देखकर मुझे मेरी कब्र याद आ गई, इन कब्रों को देखकर मुझे मेरी कब्र याद आ गई। और फिर क्या फरमाया? कब्र का अज़ाब बहुत खतरनाक है। क्या फरमाया? कब्र का अज़ाब बहुत खतरनाक है। मुझे ये कब्रों को देखकर मुझे मेरी कब्र याद आ गई। अब बहुत रोए। अब जो साथी थे ना वो फिर कहने लगे, अबू बकर आगे चले ना, अबू बकर आगे चले, बहुत लंबा सफर करना है। हजरत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रोए जा रहे, दाढ़ी मुबारक पर आंसू के कतरे हैं और 4 जुमले फरमाए। कितने जुमले? ये चारों जुमले हमारे तो बदन के बाल बाल खड़े कर दे। साथ में कहो ना, हजरत अबू बकर ने कितने जुमले फरमाए? साथ में बोलो, कितने जुमले? क्या फरमाया? लैतनी अकूनु शजरतन तुख्ता, लैतनी अकूनु हजरन युक्सर, लैतनी अकूनु कल्बन युज़रब, लैतनी लम तलिदनी उम्मी। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारो, इसका तर्जुमा करते करते अजीब लगता। हजरत अबू बकर ने क्या देखा? बोलो क्या देखा? क्या देखा? कब्रों को देखा। कहा मुझे मेरी कब्र याद आ गई, कब्र का अज़ाब बहुत खतरनाक है। और जाते जाते क्या कह रहे? 4 जुमले कह रहे, अल्लाह लैतनी अकूनु शजरतन तुख्ता, कहते अल्लाह काश मुझे इंसान न बनाया होता, मुझे दरख्त बनाता कि लोग उसे काट कर खत्म कर देते। काश अल्लाह मुझे कोई दरख्त बनाता, लोग उसे काट कर खत्म कर देते। फिर फरमाते लैतनी अकूनु हजरन युक्सर, अल्लाह काश मुझे कोई पत्थर बनाता कि लोग उसे तोड़कर फेंक देते। फिर कहते लैतनी अकूनु कल्बन युज़रब, काश के मैं कुत्ता होता, कोई गली का कुत्ता होता कि लोग मुझे मारकर खत्म कर देते। और फिर फरमाया लैतनी लम तलिदनी उम्मी, काश मेरी माँ ने मुझे जना ना होता कि मुझे कब्र के अंदर जाना ना पड़ता। मेरे प्यारो, ये वो सिद्दीक अकबर है जो फर्श पर कपड़ा पहनते थे तो अर्श पर फरिश्ते भी वो कपड़ा पहनते थे। वो फरमाते काश मेरी माँ ने मुझे जनाना होता कि मुझे ये कब्र का अज़ाब बहुत खतरनाक है। और हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आखिरी घड़ी, साथ में बोलो, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मदीने पाक में आखिरी घड़ी क्या हुआ? अल्लाह अकबर। मेरे दोस्तों, आखिरी घड़ी अल्लाह हमारी भी आने वाली है। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बिल्कुल आखिरी घड़ी क्या फरमाया? क्या फरमाया? उमर और अली को बुला लो। कितनों को बुलाया? उमर और अली को। जब हज़रत उमर और अली आए, अरे दोनों की आंखों में आंसू है। अबू बकर का चेहरा देख लिया, आखिरी घड़ी, आखिरी सांस ले रहे, बिठाया। हज़रत उमर को बिठाया, हज़रत अली को बिठाया, कहा मेरी एक वसीयत सुन लो। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जन्नती है, क्या फरमाते? मेरी एक वसीयत सुन लो। क्या वसीयत? हज़रत उमर भी है, हज़रत अली भी है। क्या फरमाया? फरमाया मेरी आंख बंद हो जाए, मेरी आंख बंद हो जाए, मुझे गुस्ल दे दो, मुझे कफन पहना देना, मेरे जनाजे को उठाना। देखो उमर और अली को कह रहे, हज़रत उमर और हज़रत अली को, मेरे जनाजे को उठाना, अल्लाह के रसूल के रोज़े मुबारका के पास ले जाना, अल्लाह के रसूल के रोज़े मुबारका के पास ले जाना और वहां जाके इजाजत मांगना, अबू बकर आपके करीब सोना चाहता है, अबू बकर आपके करीब दफन होना चाहता। अगर इजाजत मिले तो वहां दफन करना, वरना मदीने के किसी कोने में मुझे दफन कर देना, वरना मदीने के किसी कोने में मुझे दफन। और क्या कहा? हज़रत अबू बकर ऐसा रोए हैं। उमर, हज़रत उमर से कहा और हज़रत अली से कहा मेरे नबी को गए 2 साल हो गए। क्या फरमाया? मेरे नबी को गए 2 साल हो गए, मालूम नहीं वो मुझसे राजी होंगे या नाराज हो गए होंगे। क्या अजीब जुमला मेरे दोस्तों, ला अदरी अहुआ राज़िन अम साखित। कहा 2 साल हो गए मेरे नबी को गए, मुझे नहीं मालूम वो मुझसे राजी है या नाराज है। अगर राजी होंगे तो इजाजत देंगे, करीब में मुझे दफन कर देना, और अगर नाराज हो तो मदीने के कोई कोने में मुझे दफन करना। इसलिए कि जब महबूब राजी हो तो करीब, महबूब नाराज हो तो करीब रहने का कोई सवाल ही नहीं। सुनना, किनको जिम्मेदारी दी? हजरत उमर। साथ में बोलो ना, हजरत उमर और हजरत।
اچھا وہ دونوں کچھ کہتے اس سے پہلے تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، آنکھیں بند، بولو انا للہ. چلو غسل والا معاملہ، کفن والا معاملہ، جنازہ اٹھانے کا معاملہ، ابھی بس جنازہ اٹھانا ہے. حضرت علی ہے نا، حضرت علی روتے روتے عمر کے پاس کیا کہہ رہے؟ وہ جو حضرت ابو بکر نے ذمہ داری دی ہے کہ وہاں جا کے نبی کو پوچھنا ہے، حضرت علی کیا کہتے؟ عمر میری ہمت نہیں ہوتی، تم پوچھ لینا. کیا کہا؟ میری ہمت نہیں ہوتی، تم پوچھ لینا. حضرت عمر زارو قطار روئے، کہا اللہ کی قسم میں تو خود تمہارے پاس آنے والا تھا کہ میرے اندر یہ ہمت نہیں، وہ نبی کا رعب اور دبدبا، میرے اندر ہمت نہیں کہ میں کچھ پوچھوں. میں تو یہ کہنے والا تھا علی تم پوچھ لینا. اب جنازہ اٹھا، لیکن علی راستے بھر میں کیا کہے؟ عمر سوال تم کو کرنا. حضرت عمر کہے نا نا نا، سوال تمہیں کرنا. علی کہے تمہیں کرنا، عمر کہے تمہیں کرنا، علی کہے عمر تمہیں کرنا، عمر کہے علی تمہیں کرنا. جنازہ مبارک چلتا چلتا نبی کا روزے مبارک کا قریب آ گیا. حضرت علی نے روتے روتے کہا عمر تجھے اللہ کا واسطہ تو سوال کرے گا. حضرت عمر نے کہا میں نہیں، تجھے اللہ کا واسطہ تو سوال کرے گا. نبی کا روزے مبارک کا قریب ہے. اندر سے پیارے نبی کی پیاری آواز آئی، عمر تو بھی کچھ نہ پوچھ، علی تو بھی کچھ نہ پوچھ، اوصل الحبیب الی الحبیب، لاؤ ابو بکر کو لاؤ. ہم کب سے ان کا انتظار کر رہے ہیں، ابو بکر کو لے کر آؤ. ہم کب سے ان کا انتظار کر رہے ہیں. ایک محبوب اپنے محبوب کا انتظار کر رہا ہے. میرے دوستو نہ عمر کو پوچھنے کی ضرورت، نہ علی کو پوچھنے کی ضرورت، اللہ کے رسول نے خود ہی بلا لیا. میرے دوستو وہ ابو بکر کا مقام اور مرتبہ کتنا اونچا ہوگا، اور مقام اور مرتبہ صرف اس لیے اونچا ہے. ایک مرتبہ ایک سوال آیا، یہ تفسیر کی کتابوں میں لکھا ہے، ایک مرتبہ سوال آیا کہ حضرت ابو بکر کا مقام اتنا اونچا کہ جیے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور جب دنیا سے گئے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور قیامت میں جب اٹھے تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، حشر کے میدان میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ. اور نبی نے فرمایا جب جنت میں جاؤں تو میرا ہاتھ ابو بکر کے ہاتھ میں ہوگا. یہ کیوں؟ کسی نے پوچھا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس کیا بہت نمازیں تھی، تہجد تھی، روزے تھے، حدیثیں تھی، کیا تھا؟ فرمایا شیئن وقر فی قلبہ، شیئن وقر فی قلبہ. حضرت ابو بکر کے پاس بھلے نفل نمازیں زیادہ نہ ہوگی، ارے تہجد زیادہ نہیں ہوگی، لیکن دل میں اگر بسایا تھا تو صرف محمد کو بسایا تھا صلی اللہ علیہ، تو صرف واقعہ رہ گیا. ہم تو اس سے بہت کوسوں دور نکل گئے، بہت دور نکل گئے میرے پیاروں. دنیا، پیسہ، محبت، دکان، اس نے ہم کو اتنا آگے پہنچا دیا کہ حضرت ابو بکر کا خوف جو تھا اس کی ایک آنا بھی ہمارے دل میں نظر نہیں آتا. بھائی صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ کہاں اللہ کا ڈر، کہاں ہے میرے پیاروں؟ کہاں ہے اللہ کا ڈر؟ کون ڈرتا ہے اللہ سے؟ ابھی میں پوچھوں کون ڈرتا؟ پورا بروڑا ہاتھ اٹھائے گا میں اللہ سے بہت ڈرتا، میں بہت ڈرتا. میرے دوستو اس سے بڑھ کر جھوٹا کوئی نہیں ہوگا. زبان کچھ، دل کچھ، اور اللہ کے سامنے ڈھونگ، نبی کی محبت کا ڈھونگ. کیا میرے دوستو یہ کیا کر رہے ہیں ہم لوگ؟ کیا کر رہے ہیں؟ کیا ہے میرے دوست؟ آ گئے بیان سننے، آ گئے تقریر سننے، آ گئے، کہو گے بہت اچھا بیان کیا قاری صاحب نے. کیا ہوگا؟ میرے یہی نتیجہ ہوگا نا، بہت اچھا بیان کیا قاری صاحب نے. میرے پیاروں کب سدھارا دل میں آئے گا؟ کب دل بنے گا میرے پیاروں؟ دل کب بنے گا؟ راتیں گزر جاتی ہے، اللہ کی قسم نبی کی محبت میں ایک آنسو کا قطرہ بھی نہیں نکلتا. پوچھو اپنے دل سے پوچھو کتنی راتیں گئی ہے، کبھی ماں کو یاد کر کے رویا، کبھی بیوی کو یاد کر کے رویا، کبھی بچوں کو یاد کر کے رویا. کب محمد کو یاد کر کے روئے گا صلی اللہ علیہ وسلم؟ کون رویا میرے دوستو؟ کون مدینے کی محبت میں رویا ہو کہ اللہ اس وقت میرے حالات ایسے ہیں کہ میں جا نہیں سکتا، ورنہ بس میں ہوتا تو ان کے قدموں میں اپنی جان دے دیتا. کون ہے ایسا؟ ختم ہو گیا میرے دوستو معاملہ. کون ہے ہم میں سے؟ کون ایسا ہے؟ کون اللہ سے ڈرتا؟ ارے جس خدا نے پیدا کیا، جس خدا نے آسمان، زمین، پہاڑ ایسی چیزیں بنائی ہیں، اور اللہ چاہے تو منٹوں میں سب ملیاں میٹ کر دے، اس خدا سے کوئی ڈرنے کو تیار نہیں. اگر خدا سے ڈرتا ہوتا اتنی بڑی عمر ہو گئی، چہرے پر داڑھی کیوں نہیں آئی؟ اگر اللہ سے ڈرتا ہوتا تو فجر کی نماز قضا کیسے ہو گئی؟ اگر خدا سے ڈرتا ہوتا تو میرے اور آپ کے گھر میں ٹی وی کہاں سے چلتا؟ اگر خدا سے ڈرتا ہوتا تو میرے اور آپ کی پٹلون ٹخنوں کے نیچے کیوں جاتی؟ اگر خدا سے ڈرتا ہوتا تو یہ تھیٹر، سینما، یہ جھوٹ، غیبت، چغلی، یہ سگریٹ، بیڑی، تمباکو، اس میں زندگی کیوں بسر کرتا؟ کوئی نہیں ڈرتا میرے دوستو. جو بس ایک شہرت ہے، بیان ہے، آ گیا
آ گیا سن لیا چلا گیا, کیا ہوا؟ کہا رات کو قاری صاحب کا بیان بہت اچھا تھا. یہ ہماری اس بیان کا خلاصہ ہے میرے دوستو. کبھی کبھی تو اتنا افسوس ہوتا ہے اللہ بولے کیا بولے. اور میں تو کبھی کبھی رات کو, صحیح اللہ کی قسم, کبھی کبھی رات کو سوچتا ہوں اتنا داڑھی پر بولنے کے بعد بھی داڑھی نہیں آئی, اتنا نماز پر بولنے کے بعد بھی میرا بھائی نمازی نہیں بنا. ہاتھ بیان کے بعد ہاتھ اٹھاتے نہیں اٹھاتے, ہاتھ اٹھاتے اور وہی فجر کو نہیں آتے. پھر میں کبھی کبھی دل میں سوچتا ہوں اللہ اس کا قصور نہیں, قصور میرا ہے کہ میں نے دل سے کہا ہی نہیں, تب تو اس کے دل میں نہیں گیا. میرے پیارو کیا کرے اس کے سوا, کیا کرے میرے پیارو, کب ہماری زندگی بدلے گی. تو دوستوں کیسا لگا ہمارے قاری احمد علی کا بیان؟ اگر اچھا لگا ہو تو ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا ایسے ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلتے ہیں, السلام.